तो सबसे पहले जाएगी, तवज्जो है आपकी तरफ मेरे दोस्तों, तवज्जो कीजिए, ये उम्मत आने के हिसाब में तो सबसे आखिर में आई है। आप दोस्त हमेशा, आपको मालूम है कि आप दोस्त हमेशा अपने घरों के बिल, बिजली के, गैस के अदा करने के लिए बैंक में जाया करते हैं, बैंक में लंबी लंबी कतारें और लाइनें लगी होती हैं। अगर मेरी बारी पीछे खड़े होने की आए और मैं चलाकी करके आगे आने की कोशिश भी करूं तो धक्का देके मुझे पीछे कर दिया जाता है और ये कहा जाता है कि तेरा वहां नंबर है, वहां खड़ा, ऐसे होता है। तवज्जो कीजिए, अपने एजाज और मर्तबे को समझिए कि ये उम्मत आने के हिसाब में तो सबसे आखिर में आई है। कल जन्नत में जाने का वक्त आएगा तो सबसे पहले जाएगी। ये जो मुझे और आपको इज्जत और एहतराम मिला है, एजाज मिला है, ये भी सदका हुजूर की खत्मे नबूवत का। ये दीन आखिरी दीन, ये शरीयत आखिरी शरीयत होने का इतना बड़ा एजाज शरीयत और दीन को जो मिला है, ये भी सदका है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्मे नबूवत का। मुझे नहीं मालूम कि ये उम्मत हुजूर की खत्मे नबूवत के दलाइल तलाश करने के लिए कहां जा रही है। मुझे तो आपकी ये मस्जिद, मक्की मस्जिद, ये भी बतौर हुजूर की खत्मे नबूवत के दलील के तौर पे नजर आती है। तवज्जो मेरी तरफ कीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल जितने भी अंबिया तशरीफ लाए, उन अंबिया की उम्मतों ने, उन अंबिया की उम्मतों ने अल्लाह की इबादत करने के लिए, रब की इबादत करने के लिए, जिस रब की इबादत मैं और आप करते हैं, इसी रब की इबादत करने के लिए जो उन्होंने इबादत खाना मुख्तस किया, इबादत खाना बनाया, इबादत गाह बनाई, उन्होंने कलीसा बनाया, मैंने मस्जिद बनाई, उन्होंने गिरजा बनाया, मैंने मस्जिद बनाई, उन्होंने चर्च बनाया, मैंने मस्जिद बनाई, सच्ची अंबिया की सच्ची उम्मत ने जो इबादत खाना बनाया, आज गिरजा है। आज क्या है? गिरजा। कल इसको फरोख्त कर दिया जाएगा, इसको गिराकर इस जगह के ऊपर एक मार्केट बन जाएगी, अगले 10 साल के बाद उसी जगह के ऊपर एक प्लाजा खड़ा हो जाएगा, अगले 20 साल के बाद उसी जगह के ऊपर एक फैनवा बन जाएगा। सच्चे नबी की सच्ची उम्मत का इबादत खाना था, वो फरोख्त भी हुआ, गिराया भी गया, उस जगह पर मार्केट भी बनी, प्लाजा भी खड़ा हुआ, उस जगह पर फैनवा भी बन गया। उसके मुकाबले में मस्जिद को देखिए, क्या मस्जिद फरोख्त की जा सकती है? क्या मस्जिद की जगह के ऊपर की मार्केट बन सकती है, कोई प्लाजा या कोई और चीज? जहां मस्जिद बन गई, क्यामत की सुबह तक इसका मस्जिद रहना, यह सबका हुजूर की खत्मे नबूवत का। इसलिए 1400 साल से पूरी उम्मत मुसलमान का यही मुत्तफिक अकीदा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं, आखिरी पैगंबर हैं, आपके बाद अब क्यामत की सुबह तक कोई नबी पैदा नहीं होगा। अगर आज कोई शख्स खड़े होकर, अगर आज कोई शख्स खड़े होकर यह कह दे कि मैं हुजूर को आखिरी नबी नहीं मानता, कुछ खड़े होकर क्या कहे, मैं हुजूर को आखिरी नबी बोलो नहीं मानता, बोलो बस आखिरी नबी। समझाने के लिए अर्ज करता हूं, तवज्जो कीजिए, मैं आपकी इस मस्जिद में दाखिल हुआ, मुझे एक छोटा सा बच्चा मिला, ताकि अगली बात आपको अच्छी तरह समझ आए। मैंने उस बच्चे से पूछा कि बेटा कारी साहब कहां है, मैंने उनसे मुलाकात भी करनी है, मैंने उनसे मसला भी पूछना है, मैंने उनसे दुआ भी करानी है, तो कारी साहब कहां है? तो उस बच्चे ने मुझे जवाब दिया, नमाज पढ़ रहे हैं। क्या कर रहे हैं? नमाज पढ़ रहे हैं। बोलो भाई, नमाज पढ़ रहे हैं। मैंने क्या पूछा बच्चे से, बेटा कारी साहब मैंने उनसे मसला भी पूछना है, दुआ भी करानी है, मुलाकात भी। बच्चे ने क्या कहा? बच्चे ने बजहरा ने एक जुमले में मुझे फारे कर दिया, कारी साहब नमाज पढ़ रहे हैं। इस बच्चे का बोला हुआ जुमला तो एक है, लेकिन इस एक जुमले ने बहुत सारे मसाइल को अपनी लपेट में लिया हुआ है, बहुत सारे मसाइल को अपने घेरे में लिया हुआ है। बजहरा जुमला एक, क्या एक, क्या नमाज,
نماز پڑھ رہے توجہ کی طرف. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے قاری صاحب وضو کے ساتھ ہیں. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے ان کا جسم پاک ہے. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے ان کے کپڑے پاک ہیں. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جگہ بھی پاک ہے. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز کا وقت ہے. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا رخ قبلے کی طرف ہے. اگر قاری صاحب نماز پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت کسی سے ملاقات بھی نہیں کریں گے, مسئلہ بھی نہیں بتائیں گے, دعا بھی نہیں کریں گے. وضو نہیں تو نماز نہیں, جسم پاک نہیں تو نماز نہیں, کپڑے پاک نہیں تو نماز نہیں, جگہ پاک نہیں تو نماز نہیں, نماز کا وقت نہیں تو نماز نہیں, قبلے کی طرف رخ نہیں تو نماز نہیں, کسی کے ساتھ گپے لگا رہے ہیں تب بھی نماز نہیں. بچے نے جملہ ایک جو توجہ میری طرف کیجیے. اگر ایک آدمی کھڑے ہو کے صرف اتنا کہہ دے کہ میں حضور کو آخری نبی نہیں مانتا, جملہ اس نے بھی ایک کہا ہے کہ حضور باقی نبی, جملہ اس نے بھی ایک کہا ہے کہ حضور باقی نبی نہیں مانتا, یہ جملہ کہہ کے صرف حضور کے آخری نبی ہونے کا انکار نہیں کر رہا بلکہ اس نے حضور کی نبوت کا انکار کر دیا ہے. حضور کی نبوت کا انکار کر دیا ہے. ایک آدمی کہتا ہے میں حضور باقی نبی نہیں مانتا, یہ جملہ کہہ کے صرف حضور کے آخری نبی ہونے کا انکار نہیں کر رہا بلکہ اس نے کلمہ طیبہ کا انکار کر دیا ہے, اس نے نماز کا انکار کر دیا ہے, اس نے روزے کا انکار کر دیا ہے, اس نے قرآن مجید کا انکار کر دیا ہے, اس نے احادیث مبارکہ کا انکار کر دیا ہے, اس نے دین کا انکار کر دیا ہے, اس نے شریعت کا انکار کر دیا ہے. بظاہر جملہ اس نے ایک کہا کہ میں حضور کو آخری نبی نہیں مانتا, یہ جملہ کہہ کے صرف حضور کے آخری نبی ہونے کا انکار نہیں کر رہا بلکہ میرے اور آپ کے مسلمان ہونے کا بھی انکار کر رہا ہے, آپ کی اس مسجد اور مدرسے کا بھی انکار کر رہا ہے, حج کا بھی انکار کر رہا ہے, عمرے کا بھی انکار کر رہا ہے, بیت اللہ شریف کی عظمت کا بھی انکار کر رہا ہے, بیت اللہ شریف کے طواف کا بھی انکار کر رہا ہے. بظاہر جملہ ایک کہا کہ حضور کو آخری نبی نہیں مانتا, یہ جملہ کہہ کے صرف حضور کے آخری نبی ہونے کا انکار نہیں کر رہا بلکہ حضرت ابوبکر صدیق کے پہلے خلیفہ ہونے کا بھی انکار کر رہا ہے, خلافت راشدہ کا بھی انکار کر رہا ہے. ختم نبوت کے انکار سے توجہ میری طرف کیجیے, ختم نبوت کے انکار سے حضور کی نبوت کا انکار لازم آتا ہے, ختم نبوت کے انکار سے اس امت کے آخری امت ہونے کا انکار لازم آتا ہے, ختم نبوت کے انکار سے اس دین کے آخری دین ہونے کا انکار لازم آتا ہے, ختم نبوت کے انکار سے قرآن مجید کی آخری آسمانی کتاب ہونے کا انکار لازم آتا ہے. حضور کی ختم نبوت مانگی تو سب کچھ مانگی, صرف ختم نبوت کے انکار سے پورے دین کا انکار لازم آتا ہے. اس عقیدے کو عقیدہ ختم نبوت کہا جاتا ہے. صرف ختم نبوت کے انکار سے پورے دین کا انکار. میرا اور آپ کا نظریہ یہ ہے, آدمی مسلمان اس وقت ہوتا ہے جب وہ کلمہ طیبہ پڑھتا ہے. ٹھیک ہے رام بول بھائی, آدمی مسلمان کس وقت ہوتا ہے جب وہ کلمہ طیبہ پڑھنے سے آدمی آدمی مسلمان ہوتا ہی اس وقت ہے جب وہ کلمہ پڑھنے سے بندہ مسلمان ہوتا ہے. اگر ایک آدمی یہاں کھڑے ہو کر 1000 مرتبہ اونچی آواز سے آپ کو گواہ بنا کر کلمہ طیبہ پڑھے اور حضور کو آخری نبی نہ مانے, جی مسلمان نہیں, بولو بھائی, پہلے آپ دوستوں نے یہ فرمایا ہے کہ آدمی مسلمان ہوتا ہی اس وقت ہے جب وہ کلمہ طیبہ پڑھتا ہے, کلمہ طیبہ پڑھنے سے آدمی مسلمان ہوتا ہے. یہ آدمی تو 1000 مرتبہ کلمہ پڑھ رہا ہے مسلمان نہیں, گویا کہ اب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ صرف کلمہ پڑھنے سے آدمی مسلمان صرف کلمہ پڑھنے سے آدمی مسلمان نہیں ہوتا. ایک آدمی یہاں سارا دن نمازیں پڑھے, حضور کی ختم نبوت کا منکر ہو, اس کی کسی نماز کا اعتبار نہیں. ایک آدمی سارا سال روزے رکھے, حضور کو آخری نبی نہ مانے, اس کی کسی روزے کا اعتبار نہیں.
ایک آدمی ہر سال حج کرتا ہے، سال میں کئی کئی عمرے کرتا ہے، بیت اللہ شریف کے طواف کرتا ہے، حجر اسود کو چومتا ہے، لیکن حضور کو آخری نبی نہیں مانتا، نہ اس کے حج کا اعتبار، نہ اس کے عمرے کا اعتبار، نہ اس کے بیت اللہ شریف کے طواف کا اعتبار. یہ سب کا اعتبار اس وقت ہوگا جب حضور کو آخری نبی مانے گا. توجہ کیجئے، مسلمان ہونے کے لیے، مسلمان ہونے کے لیے، اسلام میں داخل ہونے کے لیے، حضور کی ذات کو ماننے کے لیے سب سے پہلی شرط، سب سے اول شرط، سب سے فرسٹ شرط، حضور کو آخری نبی ماننا. حضور کو کوئی ہزار مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھتا بھی اگر حضور کو آخری نبی نہیں مانے گا تو مسلمان نہیں ہوگا، اسلام میں داخل نہیں ہوگا. سب سے پہلی شرط، جس طرح ہمارے تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں، پہلا نمبر.